जिस चीज़ का डर था वही हुआ। यूएस यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने ईरान पर हमला कर दिया। जी हाँ, अमेरिका ने यानी डोनाल्ड ट्रंप के हुक्म से अमेरिका ने 3 एयर स्ट्राइक्स से ईरान पर हमला किया और ईरान की न्यूक्लियर साइट्स फैक्ट्रीज को निशाना बनाया। ये हमला 2:30 बजे जून 22 को ईरानी वक्त के मुताबिक यूएसए की तरफ से किया गया, जिस टाइम यूएसए में 21 जून और शाम के 7 बज रहे थे। इसमें अमेरिका ने अपने 2 सबसे मेजर वेपन इस्तेमाल किए, जो कि उसके सबसे खुफिया वेपन्स हैं, जिसकी ना तो उसने कभी टेस्टिंग की है, सिर्फ पूरी आलमी दुनिया में इसका चर्चा है। उसने अपने B-2 स्पिरिट स्टेल्थ बॉम्बर, जिसे मदर ऑफ द ऑल बॉम्बर्स भी माना जाता है, उससे हमला किया और इसने इस्फहान, नतांजे और फौरात जैसे शहर को निशाना बनाया। ऐसा क्यों किया अमेरिका ने? हालांकि ये जंग तो इसराइल और ईरान के दरमियान थी, लेकिन अमेरिका हमेशा बेगानी की शादी में अब्दुल्ला दीवाना जैसा क्यों हो जाता है, जबकि अमेरिका में इसमें कोई ताल्लुक नहीं था। लेकिन सबको पता है कि इसराइल अमेरिका के बगैर कुछ भी नहीं है। क्यों ऐसा कि जब ईरान न्यूक्लियर एटॉमिक पावर बनना चाहे तो इसराइल और अमेरिका को मिडिल ईस्ट में खतरा पड़ जाता है। उनको ईरान से मसला नहीं, किसी और से मसला नहीं, ना एटॉमिक पावर से मसला है। उन्हें मसला है तो आयतुल्लाह खामनाई से मसला है, उन्हें मसला है तो मुसलमानों से मसला है, और मुसलमानों को एटमी ताकत बनने से रोकने के लिए अमेरिका कोई भी कदम उठा सकता है। हिस्ट्री में ऐसा रिपीट है कि अमेरिका ने ऐसा करने के लिए कई कीमतें अदा की हैं और हमेशा मुसलमानों को इसने हमेशा रोका है एटॉमिक पावर बनने से, चाहे वो पाकिस्तान को इसने रोका हो। और अगर अब ईरान पिछले 40 साल से बनना चाह रही है, तो जब भी ईरान एटॉमिक पावर बनने की तकमील पर के मराहिल पर पहुंचती है, तो उसी वक्त अमेरिका, इसराइल या उसकी कोई प्रॉक्सी ईरान में हमला कर देती है, जिसे ईरान को रोकना पड़ता है। जी हाँ, जून 22 को जब यूएसए ने अपने 3 एयर स्ट्राइक्स ईरान की तरफ दागे, उसमें B-2 स्पिरिट स्टेल्थ बॉम्बर से उसने हमला किया, जिसकी रेंज 3000 IB है, जिसको मदर ऑफ द ऑल बॉम्ब्स भी कहा जाता है। ये किस लिए इस्तेमाल किया जाता है? ये न्यूक्लियर इंफ्रास्ट्रक्चर को कोलैप्स करने के लिए बनाया जाता है। जैसे कि हम सबको मालूम है कि ईरान ने अपने न्यूक्लियर फैसिलिटीज और न्यूक्लियर पावर प्लांट्स को अंडरग्राउंड टनल्स में बनाया है, जो कि 300 फीट नीचे अबव है। और लेकिन क्योंकि अमेरिका के पास ही सिर्फ ऐसे जदीद वेपन्स मौजूद है जो कि अंदर टनल्स जाके भी तबाही कर सकते हैं, जिसकी वजह से ईरान को आज भारी कीमत उठानी पड़ रही है। और अमेरिका ने, यूएस स्टेट्स ने जो दूसरा वेपन इस्तेमाल किया वो टॉम होक क्रूज मिसाइल है। ये मिसाइल नेवी की वजह से चला जाता है, नेवी शिप और सबमरीन्स की जानिब से चला जाता है, जो कि यूएस की नेवी ने चलाया। ये 2 ऐसे मेजर वेपन्स हैं जिसकी वजह से आज जून 22 को ईरान को एक बहुत बड़ी कीमत उठानी पड़ रही है। इसका आगाज एक हफ्ते पहले जब इसराइल ने जुम्मे की रात को रिटेलिएशन अटैक किया ईरान पे, जिससे ईरान के बहुत सारे आर्मी चीफ और बहुत से मेजर और बड़े लोग शहीद हुए, जिसकी वजह से ईरान ने अगले पूरे हफ्ते तेल अवीव, हाइफा में बैलिस्टिक मिसाइल से इसराइल को चकनाचूर कर दिया। जब इसराइल देख रहा था कि हम जो चाहते थे कि ईरान न्यूक्लियर प्रोग्राम से पीछे हट जाए और किसी माहिदे पर आ जाए, जब ऐसा नहीं कर रहा तो इसराइल ने अमेरिका को मजबूर किया कि अमेरिका इस जंग में शामिल हो और इसराइल के साथ मिलकर ईरान को शिकस्त दे। ईरान ने इसके बहुत सारे मंसूबे बनाए थे। ईरान ने अपनी जौहरी तनसीबात को 300 फीट नीचे अंडरग्राउंड बनाया था, जिसको सिर्फ एक ही वेपन तबाह कर सकता था, और वो है B-2 मदर ऑफ द ऑल बॉम्ब्स। जी हाँ, B-2 स्पिरिट स्टेल्थ बॉम्बर। असल में इसका मकसद क्या है? ये 200 फीट नीचे जाके कोलैप्स करवा सकता है, और ये ऐसी जदीद टेक्नोलॉजी से बना हुआ है कि इसको रेडार सिस्टम में पकड़ना भी बहुत मुश्किल है। लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट्स हैं,
جب بھی یہ سٹارٹ ہوتا ہے، پروگرامنگ شروع کرتا ہے اور اپنے ہدف پہ جانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے اور فلائٹ پکڑتا ہے، تو اس کے صرف جب اس کے ساتھ بند کر دیجیے تو 50 گھنٹے تک یہ نہیں چل سکتا۔ اب ایران کی طرف سے کہنا ہے کہ ہم ڈیٹیکٹ کر لیا ہے کہ اب یہ حملہ کرنے کے بعد کس ملک میں رکا ہوا ہے، جس کے بعد ہم اس پر کاؤنٹر اٹیک کریں گے۔ لیکن یہ کرنے سے زیادہ نقصان تو نہ ہو سکا، لیکن ایران میں ایک شدید خوف طاری ہو چکا ہے، کیونکہ اب امریکہ کے پاس ایسے 22 کرافٹ ہیں۔ اگر امریکہ اسی طرح حملے جاری کرتا رہا تو عنقریب ایران کی جوہری تنصیبات مکمل ختم ہو سکتی ہیں، کیونکہ اگر امریکہ 200 فیٹ تک پہنچ سکتا ہے تو امریکہ 300 فیٹ تک بھی پہنچ سکتا ہے۔ لیکن ایران ایک بہت مضبوط اور خود مختار قوم ہے، جس نے اسرائیل کے ساتھ بھی اسرائیل کے سامنے اپنا دفاع کیا۔ اسی طرح وہ امریکہ کے سامنے اس طرح تو نہیں دفاع کر سکتا، لیکن امریکہ کے سامنے بھی وہ ڈٹ کر کھڑا ہو سکتا ہے۔ امریکہ کو ہمیشہ کیوں ڈر لگتا ہے مسلمانوں سے؟ جب امریکہ اپنے لیے اٹامک پاور بناتا ہے، نیوکلیئر ویپنز بناتا ہے، تو اسے کوئی خطرہ نہیں ہوتا، پیس کو کچھ خطرہ نہیں ہوتا۔ لیکن جب پاکستان، ترکی، ایران جیسے خود مختار قومیں اپنے آپ کو سیکیورٹی سٹیٹ کے پیش نظر نیوکلیئر پاور بنانا چاہتی ہیں، تو تب امریکہ کو کیوں خدشہ ہوتا ہے اور تب امن کو کیوں خدشہ ہوتا ہے؟ اسرائیل، امریکہ اور ایران کی ایجنسیوں سے میں بتایا گیا کہ اسرائیل امریکہ کو فورس کر رہا ہے کہ وہ اس جنگ میں حصہ لے، تاکہ وہ ایران کو جوہری تنصیبات سے پیچھے ہٹا دیجیے۔ امریکہ نے ہمیشہ اپنی آپ کو سپر پاور کے لیے اس نے باقی تمام ملکوں کو تباہ کیا ہے۔ امریکہ اس میں ایک اور مقصد ہے، وہ آیت اللہ خامنائی کی حکومت کو گرانا چاہتا ہے، تاکہ وہ اپنی پروکسی کا ایک بندہ لے کر آئے اور ایران میں چھپے قیمتی اجزاء جو کہ زمین کے اندر قدرتی موجود ہیں اس کو لے اور خود بہت بڑی پاور بن جائے۔ جب امریکہ نے یہ حملہ کیا تو نیتن یاہو کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ آئی۔ نیتن یاہو نے امریکہ کے اس عمل کو، اس آپریشن کو پریزڈ کیا، اس کی تعریف کی اور کہا اس کی بہت ضرورت تھی اور یہ ایک تاریخی لمحات میں سے ایک ہے۔ لیکن جب ایران کرے تو تب امن کو کیوں خطرہ ہے؟ اس کے مقابلے میں جب وائٹ ہاؤس میں آ کے ڈونلڈ ٹرمپ نے تقریر میں کہا کہ ہم ابھی بھی امن چاہتے ہیں اور اگر ایران نے کاؤنٹر اٹیک کیا تو ہم اسے بڑی تعداد میں ایران میں تباہی مچا دیں گے۔ اسرائیل غزہ میں کرے، جینوسائیڈ کرے، نسل کشی کرے، تو تب نہ UN آواز اٹھاتی ہے، نہ IMF، نہ PDF، نہ FDF۔ لیکن جب مسلمان اپنے دفاع کے لیے کاؤنٹر اٹیک کرتا ہے تو تب امن کو خطرہ پڑ جاتا ہے۔ اس ٹائم کوئی بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے اس ایکٹ کو برا کہنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے پوری دنیا کو، پورے مڈل ایسٹ کو ایک جنگ کے دہوار، ایک جنگ کے میدان میں دہلیز پر جا کے کھڑا کر دیا ہے، جس میں ہزاروں جانے جانے کا خدشہ ہے۔ انہوں نے غزہ میں ہزاروں لوگوں کے گھر تباہ کیے، ہزاروں لوگوں کو شہید کیا، جس میں بچے شامل تھے، تبھی کوئی منظر عام نہیں ہوا۔ انہوں نے سیریا میں ایسا کیا، انہوں نے شام میں ایسا کیا، انہوں نے لبنان، جارڈن میں ایسا کیا، کوئی انہیں کچھ کہہ نہیں سکتا۔ اور انہوں نے جب یہی جارحیت ایران میں اپنانے کی کوشش کی تو ایران نے اس کا بھرپور جواب دیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ امریکہ کی اس جارحیت کے مقابلے میں ایران کیا حکمت عملی، کیا تدابیر اختیار کرتا ہے اور کیسے امریکہ کو اس جارحیت کا جواب دیتا ہے۔ امریکہ کے اس ایکٹ کی وجہ سے مڈل ایسٹ میں خطرے کا ماحول ہو چکا ہے اور ایک جنگ شروع ہو چکی ہے جو کہ اسرائیل نے ایک بے بنیاد بات پہ شروع کی۔ ہم آخر میں یہی کہنا چاہیں گے کہ ہم کسی سے ڈرنے والی قوم نہیں ہیں، ہم امت مسلمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہے۔ ہم نے ہمیشہ شہادتیں دی ہیں، ہم نے ہمیشہ قربانیاں دی ہیں، اور یاد رکھیں ایرانیوں کی ہسٹری اور ایرانیوں کی تاریخ میں بتایا گیا ہے کہ اصل قربانی دیتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم اپنے ذوالفقار کے ساتھ، ہم حضرت علی علیہ السلام کی ذوالفقار کے ساتھ دوبارہ خیبر کو فتح کر کے اور اس میں اللہ اکبر کی صدائیں اٹھوائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔